मकसद करबला क्या है, मकसद करबला को समझते चले जाओ, मकसद आजादारी समझते चले जाओगे। अब याद रखना, सरकार सैयदुश्शोहदा ने करबला से पहले जो खुतबे दिए हैं, जो खुदूत लिखे हैं, जो तहरीरें छोड़ी हैं, वो सिर्फ इसीलिए कि ताकि दुनिया इन हमारी तहरीरों के जरिए से, हमारी तकरीरों के जरिए से, हमारे खुतबात के जरिए से मकसद करबला को पहचान ले। जब मकसद करबला पहचानेगा तो मकसद आजादारी वादे होता जाएगा। अजीजाने ईमान, पूछिए सरकार सैयदुश्शोहदा से, मौला मकसद करबला क्या है? इसलिए कि याद रहे, मकसद करबला कोई और नहीं बयान कर सकता सिवाय हुसैन के। इसलिए कि जो जिस اللهم صل على محمد وعلى محمد اب سرکار سید الشہداء کے علاوہ کوئی نہیں بتا سکتا۔ میں گزشتہ باتوں کو دہرانا نہیں چاہتا، اس لیے نہیں بتا سکتا کہ کربلا بنانے والا معصوم ہے اور کسی معصوم کے عمل کی مصلحت کو کوئی غیر معصوم کیا جانے۔ لہذا اس معصوم سے پوچھئے کہ آپ نے سرکار سید الشہداء کربلا کیوں بنائی، کربلا بنانے کا ہدف کیا ہے؟ اب امام آواز دے رہے ہیں، اللہم انک تعلم انہ لم یکن ما کان منا تنافسا فی سلطان ولا التماسا فی فضول الحطام۔ اے پروردگار، تو جانتا ہے کہ حسین نے حکومت کے لیے کربلا نہیں بنائی، بلکہ حسین کو حکومت سے رغبت بھی نہیں ہے، ولیکن لنری المال مدینہ کا، ہم نے کربلا بلا اس لیے بنائی ہے تاکہ تیرے دین کی قدروں کو بلند کیا جا سکے۔ عزیزان ایمان، ہم قدر کربلا پہچانتے چلے جائیں گے، ہم مقصد کربلا پہچانتے چلے جائیں گے۔ یہ مقصد کربلا نہیں بیان کیا جا رہا ہے، یہ آزاداری کا منشور تیار کیا جا رہا ہے، یہ آزاداری کا قانون دیا جا رہا ہے کہ کیا ہو معیار آزاداری۔ عزیزان ایمان، کسی سے پوچھا جائے کہ ایک جملے میں کربلا کیا ہے، تو ہر انسان کے جو منصف مزاج ہے وہ یہی کہتا ہے کہ کربلا اس عمل کا نام ہے کہ جس نے شریعتوں کو محفوظ کر لیا۔ انقلاب کربلا محافظ شریعت ہے۔ عزیزو، یعنی اب شریعت انسان جتنی سمجھتا جائے گا نا، اتنی ہی اس کی نگاہ میں کربلا کی اہمیت اجاگر ہوتی جائے گی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز جو ہم وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اس چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ کو وقت پر ملتی رہیں۔